بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل اور انور ٹیوٹوریل چینل. فرینڈز کیسے ہیں آپ؟ امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کیسے خیریت سے خوش رکھے اور لمبی تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائے، آمین. فرینڈز، میں آپ کے لیے اپنی ویڈیو میں بہت ہی پیارے بہت ہی لیٹسٹ طرح کے کراس اسٹچ کوشن کے ڈفرینٹ آئیڈیاز لائی ہوں. بہت پیارے آئیڈیاز ہیں، میری ویڈیو لاسٹ تک دیکھیں تاکہ آپ میرا کوئی بھی ڈیزائن مس مت کر پائیں. بہت ہی پیاری امبرائڈری ہے. اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر لاسٹ میں کریں، اور کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار لاسٹ میں دیجیے گا کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی، میرا آج کا آئیڈیا کیسا لگا. اور اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ میرے نیو نوٹیفیکیشنز اور لیٹسٹ آئیڈیاز آپ تک پہنچتے رہیں، اور آپ اسی طرح لیٹسٹ کلیکشن ہمارے چینل پہ دیکھتے رہیں اور کروسٹچ کے متعلق تمام طرح کے ڈیزائنز آپ تک پہنچتے رہیں. میں دیکھیں کتنے ایزی کاؤنٹڈ آئیڈیاز ہیں، آپ انہیں خود گھر میں ایزیلی اسٹچ کر سکتے ہیں. انہیں اسٹچ کرنا بہت ہی زیادہ ایزی ہوتا ہے. اگر آپ ان کو ہیوی بنانا چاہتے ہیں تو آپ ہیوی بھی بنا سکتے ہیں. اگر سمپل بنانا چاہتے ہیں تو سمپل بھی بنا سکتے ہیں. میرے آج کی ویڈیو میں آپ کو ہیوی اور سمپل دونوں طرح کے ڈیزائن سکھائے جا رہے ہیں. آپ کو جو ڈیزائن زیادہ پسند ہے آپ اس کا اسکرین شاٹ لے کے بھی بنا سکتے ہیں. فرینڈ، انہیں چاستوتی کی کڑھائی بھی کہا جاتا ہے. ان کا کپڑا آسانی سے مارکیٹ سے مل جاتا ہے. آپ والا کر ان پر اپنی پسند کا کوئی بھی ڈیزائن بنا سکتے ہیں، اور اسی طرح اپنے کشن وغیرہ پہ، بارڈر لائن پہ، ٹیبل ویٹ کاغذ پہ بنا سکتے ہیں. آپ انہیں چاہے تو اپنے موبائل پاؤچ کے کور پہ، اپنے ہینڈ بیگس وغیرہ پہ بھی بنا سکتے ہیں. فرینڈز، اگر آپ کو ان میں فینسی لک لانا ہے تو آپ ان میں بیس کا اور بٹن کا یوز کر سکتے ہیں، اور لیس کا یوز کر کے ان میں فینسی لک لا سکتے ہیں. فرینڈز، ہماری ویڈیوز کا مقصد، ہمارے چینل کا مقصد آپ تک لیٹسٹ کلیکشن پہنچانا ہے. ہماری کوئی شاپ وغیرہ نہیں ہے، ہم ان چیزوں کو سیل نہیں کرتے. ہم صرف آپ تک لیٹسٹ کلیکشن پہنچاتے ہیں تاکہ ہماری ویڈیوز دیکھ کے آپ کو آئیڈیا کہ آپ کون سا ڈیزائن زیادہ بہتر بنا سکتے ہیں. فرینڈز، ہمارے چینل پہ اگر آپ اپنی کسی ریکویسٹ کے مطابق ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز کمنٹ میں لاسٹ میں لکھیں، ہم پوری کوشش کریں گے آپ کی ریکویسٹ کے مطابق ویڈیو بنائیں. سو فرینڈز، ہمیں آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. میرا آج کا ویڈیو پسند آیا ہوگا. میری ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت. اپنا دھیان رکھیے اور ہمیں دعا میں یاد رکھیے. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.